مسئلہ کشمیر عالمی سطح پر اجاگر ہونے پر مودی سرکار بدحواسی کا شکار، دنیا کی توجہ مقبوضہ وادی کی مقدوس صورتحال سے ہٹانے کے لیے کنٹرول لائن پر جارحیت میں اضافہ کر دیا۔ بھارتی فورسز کی نکرون سیکٹر میں بلا اشتعال فائرنگ سے 25 سمیت 2 افراد شہید، 3 زخمی ہو گئے۔ آئی ایس پی آر کے مطابق بھارتی فوج کی فائرنگ سے شہید ہونے والوں میں 45 سالہ عبدالجلیل اور 3 سالہ بچی نوشین شامل ہے۔ زخمی ہونے والے تینوں افراد کو ہسپتال منتقل کر دیا گیا۔ آئی ایس پی آر کے مطابق بھارتی فورسز نے جان بوجھ کر نکرون سیکٹر میں شہری آبادی کو نشانہ بنایا۔ بھارتی گولہ باری سے 3 گھر بھی مکمل طور پر جل گئے۔ بھارتی فوج مسلسل ایل او سی پر معصوم شہری آبادی کو نشانہ بنا رہی ہے، جبکہ پاک فوج کی طرف سے بھی جارحیت کا منہ توڑ جواب دیا جا رہا ہے۔